اب صاحب قدس حضرت علامہ مولانا الحافظ القاری شیخ محمد مصدق الدین قادری صدیقی رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں نظرانہ عقیدت اور نظرانہ محبت کے چند اشعار پیش کیے جا رہے ہیں، محبت کے ساتھ مل کے پیش کیجیے۔ عاشق محبوب یزدان آپ ہیں، عاشق محبوب یزدان آپ ہیں، رہنمائے دین و ایمان آپ ہیں، بولو رہنمائے دین و ایمان آپ ہیں۔ مصلح الدین آپ رہا، اس میں بامسماں ہے، اس میں بامسماں ہے، مصلح الدین نامی آپ کا، دین کی شمع فروزاں آپ ہیں، دین کی شمع فروزاں آپ ہیں، آپ حافظ آپ قاری آپ شیخ آپ حافظ آپ قاری آپ شیخ، سارے دیداروں کی جانا آپ ہیں، سارے دیداروں کی جانا آپ ہیں، آپ ہیں صدر شریعت سبوت، علم کا مہر درشاں آپ ہیں، علم کا مہر درشاں آپ ہیں، آپ ہیں علم و عمل کی روشنی، آپ ہیں علم و عمل کی روشنی، قادری ہیں شیخ دوراں آپ ہیں، بولو قادری ہیں شیخ دوراں آپ ہیں، منکشف ہے آپ پر علم حدیث، منکشف ہے آپ پر علم حدیث، شارح مقصود قرآن آپ ہیں، شارح مقصود قرآن آپ ہیں، آپ آقا ہیں رموز معرفت، آپ آقا ہیں رموز معرفت، صاحب اسرار عرفان آپ ہیں، صاحب اسرار عرفان آپ ہیں، حق کی عمر بھر تدریس کی۔ آپ کس تقوی کا یہ عالم تھا کہ آپ دارالعلوم الجدیہ میں پڑھانے جاتے تھے،
تو بس بھی جاتا ہے اللہ اکبر. آج کا دور کیسا دور آ گیا کہ آج تو گاڑیاں بھی دی جاتی ہیں کہ حضرت کی گاڑی ہے پھر بھی نخرے ہیں. اللہ کرم فرمائے وہ بزرگان دن کیسے کیسے جو پڑھانے کے لیے بس میں جاتے ہیں جن کے ہزاروں مرید جن کے ہزاروں چاہنے والے وہ ایسے متقی پرہیزگار اللہ اکبر کہ علم حق کی عمر بھر تدریس کی عالمان حق میں دی شان آپ ہے عالمان حق میں دی شان محبوب جزدان آپ ہیں رحمت محبوب جزدان آپ ہیں. حیدرآباد سکن جو کہ بھارت میں ہے اس کا ذکر ہے. عزتن کا ملک پاکستان ہے ملک پاکستان ہے جو تجلی نور افشاں آپ ہیں جو تجلی نور افشاں آپ کی نسبت سے نادا میرے خیال میں ہو سکتا ہے کہ کتابت کی غلطی ہے. ہونا یہ چاہیے کہ آپ کی نسبت کے نازا حیریہ آپ کی نسبت نانا ناز پر تارے مریدان آپ ناز پر تارے مریدان آپ بولو نا عاشق سے محبوب رشدان آپ